السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون۔ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حامیم والکتاب المبین، انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم۔ صدق اللہ العظیم۔ محترم دوستو، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، مختصر حمد و ثنا کے بعد سورہ دخان یہاں سے شروع ہی ہوتی ہے۔ اس کی پہلی 4 آیات تلاوت کی گئی ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں حامیم، یہ حروف مقطعات، ان کا ترجمہ اللہ کو ہی پتہ ہے۔ والکتاب المبین، اللہ تعالیٰ کتاب مبین قرآن مجید اس کا تذکرہ کرتے ہیں، اس کی قسم اٹھاتے ہیں کہ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، ہم نے اسے ایک برکت والی رات کے اندر نازل کیا ہے۔ انا کنا منذرین، ہم تمہیں ڈرا رہے ہیں۔ فیہا یفرق کل امر حکیم، اور اسی رات کے اندر حکمت والے سارے فیصلے کر دیے جاتے ہیں۔ تو یہ سورہ الدخان، اس کی ان آیات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے ایک مبارک رات کے اندر نازل کیا ہے، اور قرآن مجید سب سے اس کی بہترین تفسیر وہ ہوتی ہے جو قرآن کی تفسیر قرآن ہی بتا دے، پھر اس کے بعد قرآن مجید کی تفسیر جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث سے بتا دے، پھر قرآن مجید کی تفسیر جو صحابہ کرام کے اقوال سے مل جائے، تو قرآن مجید کی سب سے بہترین تفسیر قرآن خود کرتا ہے۔ فرمایا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، اس قرآن کو ہم نے ایک برکت والی رات میں نازل کیا ہے۔
सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 185 में अल्लाह ने फरमाया, शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरआन, रमज़ान का महीना है जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ। सूरतुल कदर, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने इसे लैलतुल कदर में नाजिल किया। तो कुरान मजीद ने जो अपनी तफसीर कर दी है, इससे समझ लगती है कि कुरान मजीद रमज़ान के महीने में नाजिल हुआ है, 15 शाबान को नहीं नाजिल हुआ। कुरान मजीद लैलतुल कदर को नाजिल हुआ है, 15 शाबान को नाजिल नहीं हुआ। तो ये 15 शाबान, जिसे शब बरात कहा जाता है, इससे वो रात नहीं निकलती। इसलिए कि अल्लाह ने फरमाया कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन, हमने इस कुरान मजीद को एक बरकत वाली रात के अंदर नाजिल कर दिया है। अब जब ये बात आती है ना कि फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, हिकमत वाले सारे फैसले इसी रात के अंदर कर दिए जाते हैं, तो हमारे बाद उलमा ये कहते हैं कि इससे मुराद ये 15 शाबान है, ये शब बरात है, ये उसके अंदर सारे फैसले कर दिए जाते हैं। तो ये बात कुरान मजीद ने भी इसकी तफसीर नहीं की, अहादीस ने भी नहीं की, मुफस्सिरीन ने भी नहीं की। मुफस्सिरीन ने भी यही कहा है कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतुन, फ़ी लैलतिन मुबारकतिन, उसका मतलब यह है कि लैलतुल क़द्र में अल्लाह ताला ने आसमान वो लोहे महफूज से आसमान दुनिया पे उतारा, ये फरिश्तों को दे दिया। उसके बाद आगे फिर कुरान मजीद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 23 साला नबुव्वत की ज़िंदगी में थोड़ा थोड़ा करके वो नाजिल होता रहा। तो पूरे का पूरा एक रात में जो नाजिल हुआ, और उस रात के अंदर सारे फैसले कर दिए जाते हैं कि अगले साल इस बंदे ने फौत हो जाना है, इसकी शादी हो जानी है, इसके साथ ये हो जाना है। तो ये सारे के सारे मामलात का शब बरात के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। फिर इस रात की ख़ास इबादत करके इसी को रात को इसकी इबादत करना, अगले दिन का रोज़ा रखना, ये किसी सही हदीस से साबित नहीं है। तो सही मुस्लिम की एक हदीस जिसका हम अक्सर तज़किरा करते रहते हैं याद दहानी के लिए, कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ला तख्तस्सु लैलतल जुमुअति बिक़ियामिन मिन बैनिल लयाली, ये शब जुमा जुमेरात की जो बाद रात आती है, जिसके बाद अगला जुमा शुरू होना होता है, उस एक रात को इबादत के लिए ख़ास ना करो और जुमे के दिन को रोज़े के लिए ख़ास ना करो। तो जिस रात को शरीयत ने ख़ास नहीं किया उसे हम ख़ास नहीं कर सकते। इसलिए कि ये तो फिर वो बात हुई कि नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को नहीं पता था, हमें पता चल गया है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने फरमाया, जो बंदा ये कहे कि नबी अलैहिस्सलाम के फरमान के बावजूद फ़लाँ चीज़ जो है वो हमें पता चल गया है, तो वो कहते हैं कि नऊज़ुबिल्लाह, फिर वो तो ये कहता है कि नबी अलैहिस्सलाम ने उस बात को छुपा दिया है। हालांकि ऐसे तो नहीं है, नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं छुपाया, नबी अलैहिस्सलाम ने हर बात बता दी। तो ये सूरतुल अद-दुखान, इसकी तफसीर लैलतुल कदर, सूरतुल कदर उससे भी होती है, और सूरतुल बकरा की आयत नंबर 185 से भी होती है। इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह वो सही मुस्लिम की शरह, उसकी सही मुस्लिम की बहुत से उलमा मुहद्दिसीन ने शरह की हैं, जो बहुत तरीन, बहुत जामे और सबसे मोतबर समझी जाती है, वो इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह की वो शरह सही मुस्लिम है। तो वो कहते हैं किताबुस सियाम बाबु फज़ल लैलतुल क़द्र क़ाल अल उलमा, उसके अंदर वो लिखते हैं वसुम्मियत लैलतुल क़द्रि लिमा युक्तबु फ़ीहा लिल मलाइकति मिनल अक़दारि वल अर्ज़ाक़ि वल आजालिल्लती तकून फ़ी तिल्क सना, के लैलतुल क़द्र के अंदर फरिश्तों को लिख दिया जाता है कि जो आइंदा साल शुरू होने वाला है उसमें लोगों को जितना रिज़्क मिलना है, उनकी तकदीर के अंदाज़े, उनकी ज़िंदगी मौत के अंदाज़े जो कि अगले साल में होने वाले हैं, वो सारे के सारे लैलतुल क़द्र में लिख दिए जाते हैं,
कक़ौलिही तआला, जैसे अल्लाह ने सूरह दुखान में फरमाया फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, जैसे अल्लाह ने सूरह दुखान में फरमा दिया है। तो इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह को ये समझ आई कि इसका शब बरात के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये लैलतुल क़द्र के बारे में है। और हाफ़िज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह वो फ़तहुल बारी के अंदर जिल्द नंबर 4 सफ़ा 324 के कहते हैं, किताब फ़ज़्ल लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र की फजीलत के बारे में, बाब फ़ज़्ल लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र की फजीलत का बाब है। अन्नहु युक़द्दरु फ़ीहा अहकाम तिल्क सनती, वो उस साल के सारे फैसले लैलतुल क़द्र में होते हैं। हाफ़िज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़ भी यही है और इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़ भी यही है। और इमाम इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह वो ये बयान करने के बाद कि लैलतुल क़द्र को ये सारा काम होता है, जैसा कि अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, हिकमत वाले सारे फैसले इसी रात के अंदर कर दिए जाते हैं। हाफ़िज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह तफसीर इब्न कसीर जो कि बड़ी मशहूर तफसीर है, उसकी जिल्द नंबर 4 सफ़ा 140 पे लिखते हैं कि अल्लाह का यह फरमान कि फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, कि हिकमत वाले सारे फैसले जिस रात के अंदर कर दिए जाते हैं, ऐ फ़ी लैलतुल क़द्र, वो लैलतुल क़द्र उससे मुराद है, तो शब बरात उससे मुराद नहीं है। युफ़्सलु मिनल लौहिल महफूज़ी इलल कातबाती अम्र सनती, लौहे महफूज से ये जो किरामन कातिबीन जो लिखने वाले फरिश्ते होते हैं, उनको ये लिख दिया जाता है कि जो आइंदा साल शुरू होने वाला है, पूरे साल के फैसले वो लैलतुल क़द्र को लिख दिए जाते हैं। तो ये इन अहादीस से, इन शुरू से, इन तफसीरों से यही पता चलता है। इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने भी यही लिखा, वमा यकून फ़ीहा मिनल आजाल वल अर्ज़ाक़, कि जो लोगों की उम्रों के फ़ैसले होते हैं, रिज़्क़ के फ़ैसले होते हैं, और इसके अलावा जितने भी फ़ैसले अल्लाह ताला ने उस साल के अंदर करने होते हैं। तो हाफ़िज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने भी यही कहा कि इससे मुराद लैलतुल क़द्र के अंदर होते हैं, शब बरात के अंदर नहीं होते। तफसीर तबरी, इमाम तबरी रहमतुल्लाह अलैह वो फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, ये सूरह दुखान की इस आयत के तहत लिखते हैं कि अख़बरना रबीअतु इब्नु कलसूम क़ाल कुन्तु इंदल हसन फ़क़ाल लहू रजुल या अबा सईद लैलतुल क़द्र फ़ी कुल्ल रमज़ान। उनसे पूछा गया कि लैलतुल क़द्र क्या रमज़ान में होती है? उन्होंने कहा कि ई वल्लाह, हाँ अल्लाह की कसम ये रमज़ान में ही है। इन्नहा लफ़ी कुल्ल रमज़ान, ये हर रमज़ान में आती है। व इन्नहा लैलतुल लती युफ़रक़ु फ़ीहा कुल्लु अम्रिन हकीम। तो इमाम तबरी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने भी इसी बात को राजे लिखा कि ये वो रात है जिसके अंदर पूरे साल के फैसले कर दिए जाते हैं। तो इन अहादीस को मिलाया जाए, इन मुहद्दिसीन को मिलाया जाए, इन मुफस्सिरीन के अक़वाल को मिलाया जाए, तो वो सारे के सारे इस बात पे मुत्तफ़िक़ हैं कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल मुबारकतिन, ये जो कहा जाता है कि सारे के सारे रात के फैसले पूरे साल के कर दिए जाते हैं, वो शब बरात में नहीं है बल्कि वो शब क़द्र में है, जो कि रमज़ानुल मुबारक के अंदर होती है। जब अल्लाह ने सीधा फरमा दिया कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन, हमने इसे बरकत वाली रात में नाज़िल किया, तो अल्लाह ने इसे शब बरात में तो नाज़िल ही नहीं किया। और फिर किसी हदीस के अंदर ये ऐसे अल्फाज भी नहीं है कि लैलतुल बरात इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल बरात, इनके जो बरात वाली रात है ये शब क़द्र, तो ये फ़ारसी का लफ्ज़ है, ये तो हमने इसका नाम रखा है। ये 15 शाबान की रात के बारे में जो इबादत की जाती हैं, अगर अहादीस से साबित हों तो अल्हम्दुलिल्लाह हम भी करते हैं, हम भी करेंगे। जैसे कि अल्लाह की तौफ़ीक़ के साथ आप लैलतुल क़द्र की तलाश करते हैं, 21 को भी करते हैं, 23 रमज़ान को भी करते हैं, 25वीं रात को भी करते हैं, 27वीं को भी करते हैं, 29 को भी करते हैं, जैसे सारी रातों को करते हैं। जैसे आप मुख्तलिफ दिनों के रोज़े रखते हैं, आप यौम आशूर का रोज़ा रखते हैं, यौम अरफा का रोज़ा रखते हैं, आप सोमवार और जुमेरात का रोज़ा सुन्नत के मुताबिक रखते हैं, तो एक रात में हम क्यों नहीं जाग सकते? इस रात को इसलिए नहीं जागते, इसलिए कि हदीस से ये मसला साबित ही नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम से, कुरान मजीद से, हदीस से, मुहद्दिसीन से, मुफस्सिरीन से ये बात साबित ही नहीं है। उन्होंने यही फरमाया है
کہ یہ بات لیلۃ القدر کے بارے میں ہے جس میں فیصلے کیے جاتے ہیں، یہ شب برات 15 شعبان اس رات کے بارے میں ہے ہی نہیں۔ اب کچھ احادیث بیان کی جاتی ہیں۔ ایک سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر 1388 کہ اذا كانت لیلۃ النصف من شعبان فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا، جب 15 شعبان ہو تو تم رات کو جاگا کرو، دن کو روزہ رکھا کرو۔ اس روایت کو شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ضعیف جدا او موضوع، یا تو یہ انتہائی قسم کی کمزور روایت ہے یا یہ من گھڑت ہے، یہ صحیح روایت ہے ہی نہیں۔ کہا جاتا ہے کہ فَإِنَّ اللَّهَ يَنزِلُ فِيهَا لِغُرُوبِ الشَّمْسِ إِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا، کہ جب سورج غروب ہوتا ہے تب سے اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ آتا ہے اور اس رات کے اندر آتا ہے۔ تو اس رات کے اندر خصوصی طور پہ آنا، اس سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر 1388 شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے یا تو انتہائی کمزور یا موضوع اور من گھڑت کہا ہے۔ ایک اور روایت جامع ترمذی کی حدیث نمبر 739 ہے، جس میں مشہور الفاظ یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ آتے ہیں اور اس رات بنو کلب کی بکریوں کے جتنے بال ہیں اتنے گناہ سارے لوگوں کے معاف کر دیتے ہیں۔ تو اس روایت کو بھی علماء نے صحیح نہیں کہا بلکہ ضعیف کہا ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ فقط تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ فخرجت فاذا هو بالبقیع، میں نے ایک رات دیکھا کہ نبی علیہ السلام اپنے بستر پہ نہیں ہیں، میں تلاش کرتے کرتے نکلی، دیکھا کہ وہ بقیع قبرستان میں تھے۔ تو جب یہ پورے کا پورا واقعہ کہ نبی علیہ السلام جب وہاں گئے اور ام المومنین پیچھے گئیں تو قلت یا رسول اللہ، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اکنت تخافین ان یحیف اللہ علیک ورسولہ، کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ اللہ تیرے ساتھ کوئی ظلم اور ناانصافی کریں گے؟ کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول آپ کی باری چھوڑ کے کسی اور بیوی کے پاس چلے جائیں گے؟ ایسے تو نہیں ہے۔ کہتی ہیں کہ اس کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا وہی الفاظ کہ اللہ تعالیٰ یہ آسمان دنیا پہ آتے ہیں 15 شعبان کو۔ یہ جو روایت ہے صحیح جامع ترمذی کی حدیث نمبر 739، یہ روایت بھی یہ ضعیف ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ جی یہ صحیح ہے، تو یہ حدیث بھی صحیح نہیں ہے۔ شیخ زبیر علی زئی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے بھی جامع ترمذی کی تخریج کی تو اس میں اس روایت کو ضعیف کہا، حتیٰ کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے جب یہ روایت نقل کی وہ کہتے ہیں سمعت محمدن، میں نے امام محمد البخاری، امام بخاری سے سنا، یضعف ھذا الحدیث، وہ بھی اس حدیث کو ضعیف کہہ رہے تھے۔ تو یہ حدیث بھی صحیح نہیں ہے۔ تو پتہ یہ چل رہا ہے ان احادیث سے کہ اس ایک رات کو کسی عبادت کے لیے خاص کرنا کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ علماء نے اس کو ضعیف کہا ہے، بعض علماء اگر اس کو حسن یا صحیح بھی کہتے ہیں تو زیادہ علماء اس کو ضعیف کہتے ہیں۔ اور جامعہ ام القرا یونیورسٹی مکہ مکرمہ، وہاں کے ایک پروفیسر ڈاکٹر ہیں، انہوں نے اس روایت کے 8 طرق نقل کیے، وہ سارے میرے پاس موجود ہیں، میں نے فوٹو کاپی کر کے رکھے۔ اس میں انہوں نے پہلا طریق، دوسری سند، تیسری سند، وہ سارے کے ساری 8 کے 8 اس میں جو اس کی علت ہے وہ بیان کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ سارے کے سارے طرق ملا کر بھی حسن یا صحیح نہیں بنتے، اس لیے کہ سارے وہ شدید ترین ضعیف ہیں۔ ایسے نہیں ہے کہ کوئی تھوڑا سا ضعیف ہے، تھوڑا سا قوی ہے، ملا کے تھوڑا سا کوئی حسن درجے تک پہنچ جائے۔ انہوں نے کہا کہ سارے کے سارے شدید ضعیف روایات ہیں، شدید ضعیف طرق ہیں۔ تو بہرکیف اس روایت کو بھی جامع ترمذی کی 739 کو بھی علماء نے ضعیف کہا ہے۔ ایک روایت بیان کی جاتی ہے کہ 5 لیال لا ترد فیہن الدعوۃ، کہ 5 راتیں ایسی ہیں جن میں دعا رد نہیں کی جاتی، اور یہ ضعیف الجامع کے اندر شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے موضوع کہا۔ موضوع کا مطلب ہے کہ آپ پہ بنائیے، موضوع کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ بنی بنائی حدیث ہے، کسی نے اپنی طرف سے گھڑ دی ہے، نبی علیہ السلام کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ فرمایا کہ اس میں کہا جاتا ہے کہ اول لیلۃ من رجب، رجب کی پہلی رات،
वलैलतुन निस्फ़ मिन शाबान, शाबान की 15, वलैलतुल जुमआ, और जुमे की शब जो है उससे पहले आने वाली, वलैलतुल फ़ित्र वलैलतुन नहर, और दोनों ईदों की जो रात होती है उससे पहले, ये 5 रातें। तो जब हमारे भाई उलमा ये बात बयान करते हैं कि जी शब बारात की ये फजीलत है, तो उसके अंदर ये भी बयान की जाती है रवायत, तो शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने उसके बारे में मौजू होने का, मनगढ़ंत होने का हुक्म लगाया है। और एक रिवायत ये बयान की जाती है और उस रात के बारे में खसूसी इबादत बयान की जाती है कि मन सल्ला लैलतन निस्फ़ मिन शाबान सिनते अशरत रकअतन, जो बंदा 15 शाबान की रात को वो 12 रकते पढ़े, यक़रा फ़ी कुल्लि रकअतिन कुल हुवल्लाहु अहद सलासीन मर्रतन, और हर रात में वो हर सूरत में 30 मरतबा कुल हुवल्लाह पढ़े, तो वो रात से निकलेगा तो उसको जन्नत दिखा दी जाएगी। तो ये रिवायत भी सही नहीं है। और ये कहाँ से ली है? मौज़ूआत इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने मौजू मनगढ़ंत रिवायात वो सारी इकट्ठी कर दी, उसका हवाला दे के हमारे भाई कहते हैं मौज़ूआत शरीफ में लिखा है। तो ये जो रिवायत ही सारी की सारी उन्होंने मौजू इकट्ठी की हैं, उसके हुक्म भी ये है कि वो मौजू है, वो सही हदीस ही नहीं है। और इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने इस रिवायत को, इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह अलैह इमाम बुखारी को उस्ताद हैं, उन्होंने कहा इस्नादुहु ज़ुलुमातुन इला बकिया, वो बकिया रावी जो है उससे पीछे पीछे जितने रावी हैं इस रिवायत के अंदर, वो सारे के सारे अंधेरे ही अंधेरे हैं। गोया कि किसी रावी के बारे में कुछ पता नहीं है कि ये रावी कौन सा है, उससे आगे कौन है, उससे आगे कौन है। फरमाते हैं कि ये सारे के सारे ये अंधेरे ही अंधेरे हैं। सुनन इब्न माजा की एक रिवायत पेश की जाती है, हदीस नंबर 1390। तो शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने इस रिवायत को भी ज़ईफ़ कहा है। और वो रिवायत ये है कि यंज़िलु रब्बुना वुहिर के 15 शाबान को रात को अल्लाह ताला आसमान दुनिया पे आते हैं। और जो बंदा शिरक नहीं करता और जो बंदा उसके दिल के अंदर एक दूसरे के साथ कीना नहीं है, तो उनको अल्लाह सबको माफ़ कर देते हैं। सिर्फ उस रात मुशरिक की बख्शिश नहीं होती और जिसके दिल के अंदर कीना है उसकी बख्शिश नहीं होती। तो ये रिवायत भी सही नहीं है। अलबत्ता ये है कि सही अहादीस से अल्लाह ताला का नुज़ूल भी साबित है, और सही अहादीस से अल्लाह ताला जो माफ़ करते हैं लोगों को वो भी साबित है। लेकिन इस रात के बारे में नहीं है। 15 शाबान के बारे में जितनी रिवायात बयान की जाती हैं, जो तफसीरें हमने आपको बता दी, उनके अंदर किसी भी मुफस्सिरीन ने ये नहीं कहा कि 15 शाबान उसकी कोई ख़ास इबादत है। तो ये सारी अहादीस और आयात को सामने रखते हुए शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने फरमाया कि ये 15 शाबान इसकी रात की इबादत करना, सुबह का रोज़ा रखना, बिल्कुल इसकी शरीयत के अंदर कहीं भी कोई रिवायत सही साबित नहीं है। सारी की सारी मौजू किस्म की और ज़ईफ़ रिवायात हैं। अब सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 1145। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत के रावी हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया यंज़िलु रब्बुना तबारक व तआला कुल्ला लैलतिन इलस समाइद दुनिया हीना यबका सुलुसुल लैलिल आखिर, जब रात का तीसरा हिस्सा बाकी रह जाता है तो अल्लाह ताला हर शब को आसमान दुनिया पे आते हैं। अब ये समझने वाली बात है कि एक शब को आते हैं, वो भी पूरे साल की रातों में वो भी शामिल है कि उसमें भी आते हैं, लेकिन उस एक रात को खुसूसी तौर पे इबादत के लिए ले लेना, बाकी सारी साल उनको ना लेना, तो ये इन अहादीस से ये बात नहीं निकलती। बल्कि किसी ख़ास रात को इबादत के लिए ख़ास कर लेना जो शरीयत के अंदर साबित नहीं है, वो तो वैसे दुरुस्त नहीं है। तो सही बुखारी के इस रवायत के अंदर आता है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं यदऊनी फ़अस्तजीब लहू, किसी ने मुझसे दुआ मांगनी है तो मांग ले, मैं उसको कबूल करूँगा। जिसने मुझसे सवाल करना है वो सवाल कर ले, मैं उसे अता कर दूँगा। जो मुझसे माफ़ी मांगना चाहता है माफ़ी मांग ले, मैं उसे माफ़ कर दूँगा। तो अल्लाह ताला तो हर रात को आसमान दुनिया पे आते हैं। सिर्फ साल के बाद एक ही रात की इबादत करना और फिर उससे अगले दिन का रोज़ा रखना, उससे तो बेहतर यह है कि आप सारी रातों में उठा करें।
اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ تو جب اللہ تعالیٰ ہر رات کو صحیح بخاری کی روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ ہر رات کو آسمان دنیا پہ تشریف لاتے ہیں، وہ کس طرح آتے ہیں؟ کما یلیق بجلالہ، جیسے اللہ کی شایان شان ہے، جیسے اللہ کی شان کے لائق ہے، ایسے ہی اللہ تعالیٰ کا نزول ہوتا ہے۔ تو ہر رات کو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ آتے ہیں، ایک رات کے لیے خاص نہیں ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2565، نبی علیہ السلام نے فرمایا تفتح ابواب الجنت یوم الاثنین و یوم الخمیس، ہر سوموار والے دن اور جمعرات والے دن جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ فیغفر لکل عبد لا یشرک باللہ شیئا، جو بندہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتا اس کی معافی ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں اہتمام تو اس بات کا کرنا چاہیے کہ ہم توحید کو سمجھیں۔ جن ضعیف روایات کو لیا جاتا ہے، بیان کیا جاتا ہے کہ اس رات میں، تو اس رات کے اندر بھی اگر کوئی عبادت ہے تو جو بندہ شرک کرتا ہے اس کی تو پھر معافی نہیں ہے۔ جس بندے کے دل کے اندر بھائیوں کے لیے کینہ ہے، حسد ہے، بغض ہے، نفرتیں ہیں، عداوتیں ہیں، دشمنیاں ہیں، تو ان کے لیے تو پھر معافی نہیں ہے۔ تو پہلے ہم شرک کو چھوڑیں، پہلے اللہ کی توحید کو سمجھیں، غیر اللہ کے سامنے سجدہ کرنا چھوڑیں، غیر اللہ سے مانگنا چھوڑیں، غیر اللہ کے لیے نظر نیاز چھوڑیں۔ یہ ساری باتیں جب سمجھ آ جائیں گی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ بندہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنے والا ہے۔ اور دوسری بات الا رجلا، یہ صحیح مسلم کے اس روایت کے اندر ہے کہ اللہ اس کو بھی معاف نہیں کرتا جو شرک کرتا ہے، اور اللہ اس بندے کو بھی معاف نہیں کرتا جس کے اور اس کے بھائی کے درمیان کوئی دل کے اندر وہ نفرت رکھتا ہے، دل کے اندر بغض رکھتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اپنے بھائیوں کو معاف کر دیں۔ ہم نے خاص طور پہ یہ رشتہ داریوں کے اندر، برادریوں کے اندر یہ زیادہ ہوتا ہے، دوستوں میں کم ہوتا ہے، اس لیے کہ دوستوں کا زیادہ میل جول نہیں ہوتا، اور رشتہ داریاں، برادریاں خوشی پہ اکٹھے ہونا، غمی پہ اکٹھے ہونا، یہ اپنے کزن، یہ چاچے دے پتر، مامے دے پتر، یہ جو ہمارے بڑے قریبی ہیں نا، یہ ہمیں ان کو دیکھنا چاہیے کہ ان کے ساتھ ہمارے تعلقات کس طرح کے ہیں۔ ان کے ساتھ، ہر بندے کے ساتھ ہماری صلح ہے، ہر بندے کے ساتھ ہمارا اتفاق ہے۔ چھوٹی چھوٹی بات لے کے ہم سال ہا سال، 20 سال، 40 سال گزار دیتے ہیں کہ اپنے چاچے دے پتر نہ بولدا ہی نہیں، مامے دے پتر نہ صلح ہی نہیں، اپنے قریبی، حتیٰ کہ کئی بھائی آپس کے اندر نہیں بولتے۔ تو بھئی صحیح مسلم کے اس روایت کے اندر ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ انذروا ھذین حتی یصطلحا، ان دونوں کو روک لو۔ جب جنت کے دروازے سوموار والے دن بھی کھلے ہیں، جمعرات والے دن بھی کھلے ہیں، جو شرک نہیں کرتا اس کی معافی ہو گئی، اور جن کے دلوں کے اندر ایک دوسرے کے اندر بغض ہے، حسد ہے، نفرت ہے، تو ایسے لوگوں کو بھی اللہ فرماتے ہیں کہ ان کو بھی پیچھے کر دو، جب تک ان کی صلح نہیں ہوتی ان کی معافی نہیں ہوگی۔ تو ہم اللہ کی رضا کے لیے کسی کو معاف کر دیں۔ ضروری نہیں کہ آپ حق پر ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے بھائی نے ہی زیادتی کی ہو سکتا ہے کہ غلط آپ کا بھائی ہو۔ اللہ کی رضا کے لیے کسی بندے کو معاف کر دینا چاہیے۔ جب اللہ کی رضا کے لیے کسی کو معاف کر دیتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے خوش ہوتے ہیں، یہاں تک کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس، جو بندہ لوگوں کے درمیان صلح کرواتا ہے وہ جھوٹ نہیں بولتا، وہ جھوٹا نہیں ہوتا۔ اسے اگر کہنا بھی چل جائے نا کہ یار وہ تو تیرے بارے میں بڑے اچھے کلمات کہتا ہے، تو یہ جھوٹ نہیں ہے۔ لوگوں کی صلح کروانی چاہیے، لوگوں کو آپس میں ملانا چاہیے۔ ہم ایک دوسرے کو معاف کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کتاب و سنت کا فہم نصیب فرمائے، اس کے مطابق عمل نصیب فرمائے۔ صحیح احادیث، قرآن مجید کے جو آیات، تفاسیر ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ مسند احمد کے اندر ایک روایت ہے، اور شیخ شعیب الارناؤط
یہ بہت بڑے، جس طرح شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ محقق، اسی طرح ایک محقق گزرے ہیں ہمارے قریبی زمانے میں رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کہا کہ اسنادہ صحیح علی شرط الشیخین، جیسے کہ بخاری مسلم کی شرطیں ہیں اسی طرح یہ مسند احمد کی یہ حدیث جو ہے ان احادیث کی طرح یہ بھی صحیح حدیث ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ ہم نبی علیہ السلام کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ابھی ادھر سے ایک بندہ آئے گا، وہ جنتی ہے، جس نے دیکھنا جنتی کو وہ اس بندے کو دیکھ لینا۔ کہتے ہیں کہ ایک دیہاتی سا بندہ آیا، وہ آیا تو اس نے وضو کیا تھا اور اس کی داڑھی سے پانی وہ نیچے گر رہا تھا، اس نے اپنے بائیں ہاتھ میں جوتے کو اٹھایا ہوا تھا تو وہ آگے بیٹھ گیا۔ اب دوسرا دن ہوا، صحابہ کرام بیٹھے تھے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ابھی ایک جنتی آدمی آنے والا ہے جس نے جنتی بندے کو دیکھنا ہے، ابھی جو داخل ہوگا وہ جنتی ہوگا۔ ان کو دیکھا تو پھر وہی صحابی آیا، ایک دیہاتی سا آدمی آیا، اس نے اپنے جوتے کو ایسے پکڑا ہوا تھا۔ تیسرا دن ہوا، نبی علیہ السلام نے فرمایا جس نے جنتی بندے کو دیکھنا ہے ابھی وہ آنے والا ہے، وہ آئے گا تو وہ جنتی بندہ ہوگا۔ وہ تیسرے دن بھی آیا تو وہی بندہ تھا۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ دیکھے تو صحیح کہ اس بندے کا عمل کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی ایسے کہ میرے اپنے والد صاحب کے ساتھ کچھ ناراضگی ہے، میں نے اب یہ قسم کھائی ہے کہ میں نے 3 دن گھر میں نہیں جانا، تو آپ مجھے 3 دن اپنے ساتھ رکھ لو۔ کہتے ٹھیک ہے۔ 3 دن اس بندے کے ساتھ چلے گئے اور رات کو وہ بندہ سو جاتا ہے، یہ جاگتے رہتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ رات کو یہ عمل کیا کرتا ہے جس وجہ سے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جنتی بندہ کس نے دیکھنا تو یہ دیکھ لو، اور تینوں دن ایک ہی بندہ آیا۔ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ رات کو اٹھ کے وہ تہجد بھی نہیں پڑھتے، بس جب رات کو کہیں جاگ آتی ہے تو اللہ کا ذکر کرتے ہیں پھر سو جاتے ہیں یہاں تک کہ صبح ہو جاتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ جب 3 راتیں ہوئی نا تو میں نے کہا کہ بھائی یہ تو بتا کہ تیرا کوئی خاص عمل کیا ہے جس کی وجہ سے تیرے لیے یہ اتنا بڑا انعام ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے تو اس کے علاوہ اور کوئی بات یاد نہیں ہے۔ کہتے میں جانے لگا تو انہوں نے مجھے بلایا، کہتے ہیں کہ جب انہوں نے مجھے بلایا نا تو بلا کے کہنے لگے ہاں میں ایک بات بتا دوں، میرے اندر ایک کام میں ضرور کرتا ہوں کہ میں اپنے بھائیوں کے بارے میں کبھی بھی غصہ نہیں رکھتا، اپنے بھائیوں کے بارے میں نفرت نہیں رکھتا، بھائیوں کے بارے میں دشمنی نہیں رکھتا، کوئی بھی بات ہوتی ہے بھائیوں کے بارے میں فوری طور پہ سب غصے ختم کر دیتا ہوں۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ خوبی ہے جو ہم نہیں کر سکتے، واقعتاً یہ ایسی خوبی ہے کہ کسی بھائی کے بارے میں کوئی بھی ایسی دن کے اندر کوئی بات آتی ہے تو اس کو معاف کر دینا، یہ وہ ایسی خوبی ہے معاف کر دینا کسی کو کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے جنتی دیکھنا ہے وہ بندہ ہے، اور وہ بندہ اس کا عمل کیا تھا کہ وہ لوگوں کو معاف کر دیتا تھا، اس کا دل بڑا صاف تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو بھی صاف کر دے، بھائیوں کے لیے محبتیں ہو جائیں، بھائیوں کے لیے پیار ہو جائے، اپنے رشتہ داروں کے لیے ہم ایک دوسرے کو ملانے والے بن جائیں۔ ہم جو سال ہا سال سے ایک دوسرے کے ساتھ لڑے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ایک دوسرے کو معاف کر دیں، اور چھوٹی چھوٹی بات پہ طلاقیں ہو رہی ہیں، قتل ہو رہے ہیں، جھگڑے ہو رہے ہیں، ساری چیزوں کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیں گے تو اللہ آسمانوں میں بیٹھا وہ بھی ان کو معاف کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم واجعلنا منہم، واخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا تجعلنا منہم۔ اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم احفظ الاسلام والمسلمین، اللہم اید الاسلام والمسلمین، واذل الشرک والمشرکین، واذل الکفر والکافرین، واذل البدعۃ والمبتدعین، اللہم دمر دیارہم وخرب بنیانہم، وانزل بہم بأسک الذی لا تردہ عن القوم المجرمین۔ تعادلوا عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔